پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ کا آخری حکم قرآن پاک لے کر اس دنیا میں تشریف لائے تو ساری مخلوق پر یہ واضح فرما دیا کہ یہی وہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے محبوب ہیں جن کے آمد کی خبریں تمام انبیاء دیتے چلے آئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی تمام کتب سماوی میں جن کا ذکر موجود ہے, اور یہی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہے. اور اب تمہاری فلاح اور اصلاح اس میں ہے کہ تم ان قدموں سے لپٹ جاؤ, یہ تم کو اپنے رب کی پہچان بھی کرائیں گے, احکام بھی سنائیں گے, حکمت و دانش بھی عطا فرمائیں گے, اور اپنے نوار و تجلیات سے تمہارے قلوب کو صاف کر کے اپنے رب سے بھی ملائیں گے.